آئیے آج سورة الاعلا کی تکمیل کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویتجنبها الاشقا. ویتجنبها الاشقا. یہاں نون مشدد ہے، غنہ کریں گے. اشقا اوپر کی طرف ایک الف کے برابر آواز کھینچیں گے، وقت کی صورت میں اور وصل کی صورت میں اشق الذی ہوگا. ویتجنبها الاشقا. ویتجنبها الاشقا. اب یہاں لام مشدد ہے، اس کو پڑھنے کے لیے الف پر زبر لائیں گے. الذي يصلى النار الكبرى. الذي يصلى النار الكبرى. یہاں بھی نون غنہ کریں گے، را پر پڑھیں گے اور یہ را بھی پر ہوگا اور با کی صفت قلقلہ. الذي يصلى النار الكبرى. الذي يصلى النار الكبرى. ثم لا يموت. ثم لا يموت. ميم مشدد ہے، غنہ کیجئے. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى. قد أفلح من تزكى. دال کی صفت قلقلہ ادا کریں گے اور یہاں نون پر اخفاء ہوگا. قد افلح من تزکا. قد افلح من تزکا. وذکر اسم. وذکر اسم. را پر ہوگا. وذکر اسم. وذکر اسم. ربه فصلى. ربه فصلى. را پر ہوگا اور صاد بھی. ربه فصلى. ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا. بل تؤثرون الحياة الدنيا. یہ حمزہ جھٹکے سے پڑھا جائے گا. تؤثرو را پر ہوگا. اسی طرح یہاں دیکھیے الدنیا، یہاں نون ساکن کے بعد یا ہے. ظاہری طور پر تو آپ سوچیں گے کہ یہاں ادغام بغنہ ہونا چاہیے، لیکن ادغام بغنہ جو ہے اس کی شرط تھی کہ دو کلموں میں ہو، نون ساکن اور جو اس کے حروف ہیں غنے کے ادغام کے، ینمو، اگر دو کلموں میں ہوں تو وہاں ادغام بغنہ ہوتا ہے. یہ ایک ہی کلمہ ہے، لہذا یہاں ادغام نہیں ہوگا بلکہ اظہار مطلق اسے کہتے ہیں، نون کا اظہار ہوگا. بل تؤثرون الحياة الدنيا. بل تؤثرون الحياة الدنيا. والآخرة. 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 خير وأبقى. خير وأبقى. را پر پڑھیے اور یہاں ادغام غنے کے ساتھ کیجیے. خير وأبقى. خير وأبقى. إن هذا. إن هذا. لفي الصحف الأولى. لفي الصحف الأولى. صحف إبراهيم وموسى. صحف إبراهيم وموسى.